Ya Ali Madad. Al-Waiz, Rai Abu Ali Missionary, Wise number 574. یا علی مدد ڈرو، بہت برسوں کے بعد میں ٹھنگا جماعت میں آیا ہوں. شاید 10-11 سال ہو گئے. ٹھنگا جماعت کو 36 برس ہوئے. میں ہمیشہ یاد کرتا رہتا ہوں. میری سب سے پہلی وائز تنزانیہ کے اندر ٹانگا میں ہوئی اور وہ 1946 تھا. شام کے وقت پلین بگڑ گیا تو مجھے ادھر ٹھہرنا پڑا. پرانا جماعت خانہ تھا. آج آپ کو دیکھ کے میں بہت خوش ہوا. مولا آپ کو سکھی آباد کرے. میری دعائیں ہیں. 2 دن میں آپ کے پاس ٹھہروں گا اور جو کچھ بھی بن سکے گا میں آپ کو سناؤں گا. علم تو صرف مولا کے پاس ہے، لیکن امک باتیں آپ کو بہت کام کی ہیں، خاص طور پہ آج کے اس زمانے کے اندر. جی سوامی نا ڈر جا رے چال سے پیارے ست دھرمنو تھائے سے وہوار رے او جی اے اڑیا چاری تیا ابھار سے پل سے سچا یار ہو دودھ ماں دیکھو ویرا کارم اینے دودھے سے پڑسو گنجا رہو اے داغ دیکھو ویرا علی تنا سچا مولانا حضرت امام پہ صلوات پڑھو. مومنو اللہ. یہ گنان ہم بہت سنتے ہیں. کچھ عرصہ ہوا میں نے گنانوں کے اوپر واضح شروع کی. یوں تو ہر مشنری واز کرتے وقت ایک آدھ گنان کا پاٹ وشے کے طور پہ بولتا ہے، کبھی حضرت امام کا فرمان بولتا ہے. لیکن میں نے کچھ عرصہ ہوا گنان کا ایک ایک پارٹ پر کے کمپلیٹ پارٹ کے معنی وائے شروع کی اور بہت سے لوگوں نے ان چیزوں کو پسند کیا. ہماری جو گنانوں کی دولت ہے وہ وازوں سے زیادہ ہے. واز کیا ہے بھلا؟ پیر ماں باپ یا مولا کے فرمان کا خلاصہ جماعت کو دلیل داخل مثال کے ساتھ سمجھایا جاتا ہے. اس کا نام واز. اور واز میں کیا ہوتا ہے؟ نیک باتوں کی بھلامن ہوتی ہے، بدیوں سے دور کرنے کی بھلامن ہوتی ہے. گنان ان چیزوں سے بھرے ہوئے ہیں، بلکہ وازوں سے زیادہ گنان کے اندر میٹیریل ہے. اب یہ چھوٹا سا گنان ہم بولتے ہیں، اس کے اندر 2 پارٹ بہت امپورٹنٹ ہیں. ہر چیز اچھی ہے، لیکن ایک یہ پارٹ جو ابھی میں نے آپ کے سامنے بولا، سوامی نا در
दल कहते हैं लश्कर को। मौला का लश्कर जब भी चलेगा, सत्य धर्म का व्यवहार होगा। उस वक्त जो अधूरे होंगे उन्हें आचार्य सिंह उबा रहे से, जो अधूरे होंगे वो खड़े देखते रहेंगे, हाथ मलेंगे, अफसोस करेंगे, फल ले से तो सच्चा यार। और जो सच्चे मोमन होंगे उनको वो उनकी करनी का फल मिलेगा। फिर कहते हैं दूध के अंदर तुम देखो, दूध माँ, इसके अंदर दूध माँ है, मगर बोलने के अंदर माँ आता है। ये माँ ना नहीं, मकर, उसका मतलब मत करो, नहीं करो, लेकिन यहाँ है दूध माँ है, देखो वीरा कारमो। दूध के अंदर कोई चीज पड़ जाए तो वो दूध पीते नहीं जब तक के उस चीज को निकाल ना दे। कभी ऐसी चीज दूध में गिर जाए कि जिससे दूध जहरीला हो जाए, हम वो दूध नहीं पीते, फेंक देते हैं। दूध माहे देखो वीरा कारमो, एणे दूधे ते पड़सो जंजाल। उस दूध के अंदर के जिसमें कोई खराबी है, कारमू कहते हैं खराब चीज। अगर तुमने वो दूध पिया तो जंजाल में, मुसीबत में पड़ जाओगे। वो दूध क्या है? पालना पोषना, रोजी रिज़्क, खाना पीना, ये हमारे लिए दूध है जिसको हम पसंद करते हैं। हमारी दुनिया की जो जिंदगी है वो दूध की मिसाल है। उसके अंदर जो बदियां बुराइयां हैं, तुम उनका ध्यान रखो। और अगर तुमने ध्यान नहीं रखा तो इस दूध से दुनिया की जीवन और उसकी मौज मजा से दुख में पड़ जाओगे, मुसीबत में पड़ जाओगे। दाग देखो वीरा अली तनो, दाग कहते हैं निशान को। किसी सफेद कपड़े के ऊपर कोई चीज का दागा पड़ जाए, धब्बा पड़ जाए, उसको दाग कहते हैं। दाग यानी निशान। निशान का मतलब फ्लैग भी है, निशान का मतलब निशानी है। तुम मौला की निशानी ढूंढो, दाग देखो वीरा अली तनो। तुम्हारे दिल के अंदर कोई एक धब्बा है जो अली के नाम का लगा हुआ है। कपड़े के ऊपर मैल कुचैल का धब्बा भी गिरता है, कचरे कपड़े के ऊपर केसर का धब्बा भी लगता है, कपड़े के ऊपर इतर लवंडर का भी धब्बा लगता है, परफ्यूम का धब्बा भी लगता है। तुम्हारे जीवन में, तुम्हारे दिल के अंदर अली का जो दाग लगा है, निशान है, तुम उसको देखो, यानी उसका ध्यान रखो। जिंदगी की मौज मजा, फैन फतूर जो तुम्हारे लिए दूध मिसाल हैं, उसके अंदर जो कचरा गिर गया है उसका ख्याल करो। अगर ये दूध पियोगे मुसीबत में पड़ जाओगे, मुसीबत में पड़ जाओगे। ए जी अन्न पानी ना और अब जा रे सूक से। ए प्यारे स्त्री मेरे रोता बाड़ हो। अभी देखो आप इधर, सब तो शायद नहीं, लेकिन कुछ न कुछ ऐसे लोग आप में हैं जो रोज रेडियो न्यूज सुनते हैं, पेपर पढ़ते हो। मौलाना हजरत इमाम जब इमाम बन के 1957 में आए, दार एस सलाम के अंदर, बच्चों के अंदर और आम दोनों जगह फरमान किए। माँ बाप फरमाया रोज पेपर पढ़ो ताकि तुम्हें दुनिया में क्या हो रहा है तुम्हें पता लगे, तुम्हें पता लगे कि दुनिया किस तरफ जा रही है। तुम भी दुनिया में हो, जिस ट्रेन में बैठे हो ट्रेन बहुत लंबी है, या जिस स्टीमर में बैठे हो उसमें हजारों आदमी हैं, क्या हो रहा है हमें मालूम होना चाहिए। अगर आप पेपर पढ़ते हो, दुनिया की न्यूज से बाखबर हो, तो आपको पता है यूनाइटेड नेशंस हर साल एक रिपोर्ट बाहर निकालती है।
यूनाइटेड नेशंस के अंदर बहुत सी उनकी जो सब्सिडरीज हैं, उनमें एक है WHO, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन। उनकी रिपोर्ट पढ़नी चाहिए। अभी तक 1980 की रिपोर्ट नहीं निकली, लेकिन 79 की रिपोर्ट पढ़ो, या कभी कभी पेपर के अंदर 80 की रिपोर्ट के थोड़े थोड़े पोर्शंस आते हैं। दुनिया के अंदर वस्ती बढ़ती जाती है, अनाज घटता जाता है। हर साल दुनिया के अंदर लकड़ी ज्यादा वापरी जाती है, जलाने के अंदर भी, और इमारतें लकड़ियां बनाने के लिए, फर्नीचर के लिए, बिल्डिंग बनाने के लिए। तो जंगल कट रहे हैं। बस्ती बढ़ने के कारण से बड़ी बड़ी जो सिटीज हैं वो एक्सपेंड हो रही हैं, विलेजेस बन रहे हैं, वसाहत बढ़ती जाती है, जंगल कटते जाते हैं, और जंगल के कटने से बरसात कम हो रही है। बरसात कम होने के कारण से अनाज भी घट रहा है और पानी की भी अछत है। आपको मालूम है, हम यहाँ इस वक्त तांजानिया के अंदर 3,64,00,000 स्क्वायर माइल का एरिया है हमारे टांगानिका का, ज़ंज़िबार पेंबा नहीं, मेनलैंड 3,64,000 स्क्वायर माइल। एक वो जमाना था, आज से 10 बरस पहले तक, आज से 5 बरस पहले तक भी, कि टांगानिका दुनिया के अंदर मेजर सप्लायर था लकड़ी का। आज लकड़ी बाहर भेजने के लिए तो ठीक है ही नहीं, लेकिन घर में इस्तेमाल करने के लिए टांगानिका के अंदर लकड़ी नहीं है। जंगल कट रहे हैं, और जिन्होंने लकड़ियां काट डाली उन्होंने नवे झाड़ का वावेतर नहीं किया। एफोरेस्टेशन के ऊपर बहुत बड़ी बड़ी मीटिंगें होती रहती हैं। अपने मजहब से भी बाखबर रहो, और दुनिया के अंदर जो होता है उससे भी बाखबर रहो। ए जी अन पानी ना परब जारे सूक से प्यारे स्त्री मेरे रोता बाड़ हो। ए बाप बेटो दोनों झगड़ से, ए वो आवाज से खोटो कड़ी काल हो। पीरों ने 500-700,000 वर्ष पहले कही हुई बातें आज हमारी नजर के सामने हो रही हैं। अभी ठहरो, मौला आपको लंबी जिंदगी देवे। इस सेंचुरी के अंदर 19 बरस बाकी हैं। खरो पूछो तो 18 बरस बाकी हैं, कारण के 1999 के अंदर 1999 में 20th ये सेंचुरी जो है वो खत्म हो जाती है, और 21 सेंचुरी 2000 पे चालू होती है। तो ये जो 18-20 बरस बाकी हैं, आप देखना दीनदारों, रोज बरोज एवरी ईयर दुनिया पे अनाज घटता जाएगा, अनाज घटता जाएगा, पानी घटता जाएगा, खाना पीना घटता जाएगा, वस्ती बढ़ती जाएगी, लोगों की व्याधियां बढ़ती जाएंगी, लोगों की चिंता बढ़ती जाएगी, मेंटल बीमारियां बढ़ती जाएंगी, मन की बीमारियां बढ़ती जाएंगी। दुनिया के अंदर ऐसा समय आएगा, ऐसी खराब हालत दिन ब दिन बढ़ती जाएगी। 20 बरस तो मैंने इसलिए कहे कि आप देख सको, लेकिन ये चीजें, ये जो ट्रेंड डाउनवर्ड है 100 साल चलेगा। मैं प्रॉफिट नहीं हूं, मैं तो जो कुछ कहता हूं पढ़ के समझ के अपनी बुद्धि से गिनानों में से निकाल के आपको कह रहा हूं। 100 अगर मैं आपको एग्जैक्ट बताऊं तो पीरों ने जो हिसाब दिया है 115 बरस बाकी।
115 साल दुनिया डाउन होती जाएगी, बिल्कुल डाउन होती जाएगी। व्याधियां बढ़ती जाएंगी, चिंता बढ़ती जाएगी, बीमारियां बढ़ती जाएंगी, भूखमरा बढ़ता जाएगा, अनाज घटता जाएगा, और इसका असर हमारे मगज शक्ति के ऊपर जो होगा तो फैमिली लाइफ खराब होएगी, भाई भाई झगड़ेंगे, मियाँ बीवी झगड़ेंगे, बाप बेटे झगड़ेंगे। फिर कहते हैं कि बाप बेटो दोए झगड़ से एवो आवयो आव से खोटो कलीकाल। कलीकाल कहते हैं कयामत को, खोटी कयामत खड़ी हो जाएगी, ऐसा वक्त आएगा। और ऐसे वक्त के अंदर हम पसार हो रहे हैं, और ये वक्त हमारे जीवन में खत्म होने वाला नहीं, कदाच हमारी औलाद के जीवन में भी खत्म होने वाला नहीं। मैंने आपको कहा कि 115 ईयर्स बाकी हैं, आइंदा 100 साल की बात है। ये भयानक चितार जो मैंने आपको दिखाया है, मैं झूठ नहीं बोल रहा। आप में से जो बड़ी उम्र के लोग हैं, जो गए 10, 20, 25 के 30 बरस से दुनिया की न्यूज और स्टडी करते जाते हैं, आप उनसे पूछो, छोटे बच्चों को तो क्या पता लगे, क्या पता लगे उनको। मगर आप देखो, गई लड़ाई 1945 में खत्म हुई, 1945 की लड़ाई के बाद 36 बरस हुए, दुनिया पे एक दिन भी शांति का नहीं गया। ए विखड़ी वेला मां दिल ठोर विखड़ी वेला, खराब वक्त जब आएगा तो फिर कहते हैं दिल ठोर नहीं रहेगा, दिल ठिकाने नहीं रहेगा। इन तमाम चीजों का कोई इलाज, कोई दवा, हाँ, मैं वो दवा बताने के लिए ही खड़ा हुआ हूं। पहले आपको मैं बीमारी का हाल बता रहा हूं कि देखो ये बीमारी फैल रही है और भी फैलेगी। आज गए 10 बरस में बहुत से लोगों ने पैसा कमाया, सहलाई से कमाया। अमुक ऐसे लोगों ने आज पैसा देखा है कि जिनकी 7 पीढ़ी ने कभी पैसा नहीं देखा था, आज उनके पास भी लाखों शिलिंग हैं। ये सहलाई से आया हुआ पैसा अपने साथ बहुत सी बीमारियां भी लाता है। सहलाई से आया हुआ पैसा अपने साथ बहुत से कोड़े, मुसीबतें, बीमारियां, मुश्किलें भी लाता है। इसके लिए ये जो आज वातावरण आखी दुनिया के ऊपर जा रहा है, और खास तौर पे हम लोग जो टांगानिका, तंजानिया में या अफ्रीका में हैं, या हमारे और भी लाखों भाई थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज में रहते हैं, आपको पता है ना कि आज दुनिया के अंदर 3 भाग किए हैं पॉलिटिशियंस ने। थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज उनको कहते हैं कि जो गरीब देश हैं। एक वर्ल्ड है कैपिटलिस्ट की, यूरोप, अमेरिका, कनाडा, ये कैपिटलिस्ट वर्ल्ड है। एक वर्ल्ड कम्युनिस्ट वर्ल्ड है, जिसके अंदर रशिया और ईस्ट यूरोप और उसके जो खांतिए चाइना वगैरह, ये सेकंड वर्ल्ड है। और थर्ड वर्ल्ड के अंदर दुनिया के बाकी भाग आते हैं, हिंदुस्तान है, पाकिस्तान है, अफ्रीका सारा खंड है, साउथ अफ्रीका को छोड़ के। तो ये थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज के अंदर जो एकदम पुअरेस्ट कंट्रीज है ना 25, वो 25-30 के अंदर हमारा तांजानिया का नाम भी है, जो दुनिया के अंदर सबसे गरीब देश है। हम इस थर्ड वर्ल्ड कंट्री के अंदर आज रहते हैं, और ये लोग थर्ड वर्ल्ड के गरीब देश, पैसे वाले देशों को कहते हैं हमारी मदद करो। कम्युनिस्ट देशों को कोई नहीं बोलता, क्योंकि कम्युनिस्टों को पैसा देने के अंदर कुछ है भी नहीं, उनके पास पैसा भी नहीं है, और है तो वो देंगे भी नहीं, एक पाई नहीं देंगे। हथियार देंगे लड़ने के लिए, मरने और मारने के लिए। लेकिन ये गरीब देश, पैसे वाले कैपिटलिस्ट देश को कहते हैं हमारी मदद करो। उसके लिए मीटिंगें होती हैं, कॉन्फ्रेंसें होती हैं, लेकिन मैं आपको कहता हूं कुछ नहीं होएगा।
وہ منہ پہ ہاتھ پھراتے رہیں گے، کانفرنسیں ہوتی رہیں گی، غریب دیش غریب سے غریب ہوتے جائیں گے، پیسے والے دیش پیسہ بٹورتے رہیں گے۔ یہ چکل دنیا میں ہوا ضرور مچائے گی، اور دن بدن بڑھتا جائے گا، لڑائیاں بڑھتی جائیں گی، خون آمرکی بڑھتی جائے گی، جھوٹ بڑھتا جائے گا، ویادی چنتا بڑھتی جائے گی۔ میں وہ سب چیزیں آپ کو ریپیٹ اس لیے کر رہا ہوں کہ آپ کو یاد رہ جاوے کہ دنیا خراب سے خراب تر ہو رہی ہے، ڈاؤن سے ڈاؤن جا رہی ہے۔ یہ دنیا کے سدھرنے کا کوئی اس وقت نشان نہیں، اور 100 برس تک نہیں۔ آج سے 5 برس پہلے 1976 میں حضرت مولانا دھنی سلامت شاہ کریم صلوات اللہ علیہ مولا ڈھاکہ گئے بنگلہ دیش میں۔ مولا نے بنگلہ دیش میں جماعت بہت تھوڑی ہے، 350 جماعت ہے ابھی تو۔ مولا فرمایا 1.5-2 برس کے پیچھے دنیا کے اوپر سخت مندی ہوئے گی، 1.5-2 برس کے پیچھے، یعنی 78 تلک سخت مندی آئے گی۔ تم ابھی سے اس بات کے لیے اپنے دل کے اندر خیال کرو اور اپنے جیون سٹینڈرڈ جو ہے جیون دھورن نیچا کرو۔ اس کے 3 برس کے بعد 79 میں 79 کی سال 2 برس پہلے مولانا حضرت امام لندن آئے اور 7 دن لندن ٹھہرے۔ 7 دن، ایک دن کے سوا کہ جب لارڈ ماؤنٹ بیٹن کو مار ڈالا گیا اور اس کا جنازہ تھا، اس دن حضرت امام دوپہر کے پیچھے نہیں آئے، لیکن 7 دن صاحب صبح بھی آوے شام کو بھی آوے۔ میں ادھر سے نکل کے تھوڑا آئرلینڈ، اسکاٹ لینڈ، انگلینڈ گھوم کے پھر میں یورپ بھی گیا میں، اور پھر امریکہ گیا، کینیڈا گیا۔ میں نے سب جگہ جو کچھ مولا کے فرمان ہوئے تھے میں نے ان کو سنائے، اور اسی اپنی مسافری میں آسٹریلیا گیا کہ جب حضرت امام نومبر کی 7 تاریخ کو آسٹریلیا کے جماعت کے اندر آئے۔ یہ 7 دنوں میں مولانا حضرت امام نے فرمان فرمائے بہت سے۔ میں نے آ کے دار السلام کے اندر وعظوں کے اندر یہ فرمان سنائے۔ میں 10-11 سال کے بعد ادھر آیا ہوں، تھوڑی سی باتیں میں ریپیٹ کرتا ہوں آپ کو پتہ لگے اس لیے۔ مولانا حضرت امام نے جن چیزوں کے اوپر بہت زور دیا اور لگ بھگ در روز ماں باپ بولتے رہے، اس میں ایک یہ چیز تھی کہ دیکھو مندی چالو ہو گئی ہے۔ 3 برس پہلے کہا کہ 1.5-2 برس کے پیچھے مندی شروع ہوئے گی، 3 برس کے بعد صاحب نے لندن میں فرمایا کہ مندی چالو ہو گئی ہے۔ دنیا کے انڈسٹریلسٹ دیش جیسے کہ امریکہ ہے، برٹن ہے، کینیڈا ہے، جاپان ہے، جرمنی ہے، فرانس ہے، یہ جو آگے بڑھے ہوئے پیسے والے جو دیش ہیں، سب فرمایا یہ دیش کوشش کریں گے کہ مندی نہ آوے یا رک جاوے، لیکن they will not succeed، ان کو سفلتا نہیں ملے گی، مندی تو آئے گی، اور یہ پیسے والے دیش اپنی محنت کریں گے تو بھی مندی رکنے والی نہیں۔ ماں باپ فرمایا یہ مندی لمبا ٹائم چلے گی، جلدی ختم نہیں ہوئے گی، اتنا لمبا ٹائم چلے گی کہ تم دھارنا بھی نہیں کر سکتے، تم سوچ بھی نہیں سکتے، تم گیس نہیں کر سکتے کہ یہ مندی کتنی چلے گی۔ اس کے اندر پیسہ بچاؤ مندی کا سامنا کرنے کے لیے۔ مندی کا مطلب معلوم ہے آپ کو کیا ہے؟ مندی کا مطلب یہ ہے کہ آوک گھٹ جاوے، اس کا نام مندی۔ جب یہ آوک گھٹ جائے گی اور آپ نے جو خرچہ اتنا ہی رکھا تو انجام کیا ہوگا؟ گر پڑو گے۔
फाइनेंशियली, इकोनॉमिकली गिर पड़ोगे। आवक कमती और जावक ज्यादा तो क्या होगा? जो खजाना जमा होगा, सेविंग होगी, वो खत्म हो जाएगी, ऊपर कर्जा हो जाएगा। और फिर क्या होगा? बेइज्जती होएगी, अपमान होएगा, व्याधि होएगी, ईमान तक भी खराब हो जाता है इंसान को दुख तकलीफ में। मामा फरमा ये मंदी लंबा टाइम चलेगी, और उसके लिए मेरे रूहानी बच्चों अपना स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग डाउन करो। उसकी विगत के लिए मैं आपको बोलता हूं, स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग डाउन करने में क्या है? हमारा सबसे ज्यादा खर्चा किस चीज में है? आप खुद ढूंढो अपनी फैमिली में। कपड़ा है, खाना पीना है, मोटर है, घर का फर्नीचर है, और इस किस्म के दूसरे फैन फतूर है जिसमें शराब है, तंबाकू है, पत्ते खेलना है, जुगार वगैरह है, और भी रास्ते हैं जिसमें पैसा जाता है। अगर आपके घर के अंदर आज 5,000 का खर्चा है तो आप 4,000 बना सकते हो इजीली। ऐसी बहुत सी चीजें हैं कि जिसके बगैर इंसान चला सकता है। लाजिम है कि आधा पाइंट दूध पिया जाए, 5 पाइंट पियो, थोड़ा दूध कमती करो, गोश्त थोड़ा कमती करो, और इतना पकाओ कि बिगड़े नहीं। एक तो दुनिया में अनाज की मारामारी। मोमिनो, आपने दुनिया नहीं देखी, मालूम नहीं, मुझे कोई चीज का फख्र नहीं, लेकिन छोटी उम्र से मुझे दुनिया घूमने का बहुत शौक। मैंने सारी दुनिया को 6 दफा चक्कर लगाए हैं। मैं एक दफा 16 महीने आखिरी दुनिया में घूमता रहा, 16 महीने। ऐसे ऐसे मैंने देश देखे हैं कि जहां खुदा ताला जगले पगले याद आता है, जहां गरीबी के साथ जैसे खुदा ताला किसी को मारता होवे ना, ऐसी लोगों की हालत है। डस्टबिन में से, डस्टबिन तो बहुत रहा, गाय के छेन में से वो अनाज के दाने के जो हजम डाइजेस्ट नहीं हुए, लोग वो निकाल के पानी से धो के खाते हैं। देखा? अब मैंने जब इन चीजों को देखा था तो मेरी आंखें भर आई थी। गाय के छेण में से, डंग में से वो अनाज के दाने के जो डाइजेस्ट नहीं हुए, लड़के उसको निकाल के पानी से धो के खा रहे, झाड़ के पत्ते खाते हैं। इंडिया और अभी वियतनाम के अंदर इतनी हालत खराब है कि मरे हुए कुत्ते और बिल्ली का गोश्त खाते हैं। आपने दुनिया नहीं देखी, आपको दुनिया का पता नहीं। ये हालत कभी आप ना देखो, मेरी दुआ है। लेकिन आज दुनिया के अंदर बहुत खराब हालत है। और मैं आपको फिर कहता हूं कि पीरों ने हमें सैकड़ों साल पहले कहा कि ये खराब हालत आएगी, और दीनदारों ये खराब हालत दिन ब दिन खराब होती जाएगी। 2, 4, 5 बरस नहीं, 100 बरस चलेगी, 100 साल चलेगी। इसके अंदर इमाम ने हर रोज फरमान फरमाए लंदन के अंदर, पैसा खर्चा कमती करो, पैसा बचाओ, पैसा बचाओ। और जब भी तुम इन्वेस्ट करो, हजरत इमाम फरमाया, बहुत सोच के लंबी दृष्टि से उसकी कैलकुलेशन करके, खतरी होवे तुम्हें कि ये मेरा पैसा खराब होएगा नहीं, तभी इन्वेस्ट करना। आंख बंद करके सोचे समझे बगैर पैसा इन्वेस्ट नहीं करना, नहीं करना। मगर जब ही आदमी की आवक बहुत अच्छी होती है तो उसको ऐसा लगता है कि ये आवक हमेशा रहेगी। यहां इंसान भूल कर जाता है। लंबी दृष्टि का इंसान जो होता है, फार साइट जो होता है, उसको ये पता लगता है, वो अपने हिसाब से चलता है। और जब ये मंदी आती है तो उसमें से फसार हो जाता है। कुरान शरीफ के अंदर अल्लाह ताला ने हमको एक थोड़ी सी स्टोरी, एक कहानी सुनाई। इजिप्ट के अंदर नबी यूसुफ अलैहिस्सलाम गए। यूसुफ नबी याकूब नबी के बेटे थे।
उनका एक छोटा भाई बनियामीन था। ये दोनों भाई एक ही माँ के थे और बाकी दूसरे भाई थे, 10 दूसरे भाई थे जो जुदी जुदी माँओं से थे। यूसुफ अलैहिस्सलाम नबी बनने वाले थे। छोटपन से ही बहुत समझदार, बहुत ही ब्राइट थे और बाप नबी थे, उनको पता था कि ये नबी है, तो उसके ऊपर प्यार भी ज्यादा था। ये कारण से दूसरे जो 10 भाई दूसरी माँओं से थे, उनको यूसुफ नबी के साथ हसद हुआ। इन्होंने आपस में सलाह की कि यूसुफ नबी को कहीं ले जावे, बाप की नजर से दूर हट जाएगा तो बाप हमारी बात सुनेगा। तो एक दिन यूसुफ नबी को बाप को बहला फुसला के बाप छोड़ता नहीं था, लेकिन बाप को मना के जरा घुमाने के लिए ले जाएं। और यूसुफ नबी को एक कुआं था, सूखा कुआं, उसमें पानी नहीं था। यूसुफ नबी को वो कुएं के अंदर फेंक दिया और उसकी कमीज फाड़ के कोई एक जंगल का जानवर मारा, उसके लहू के अंदर उसकी कमीज को थोड़ा लहू लगाया और लेके आए बाप के पास। बाप को कहा, भाईजान बहुत अफसोस है, एक वरू, वुल्फ कहते हैं इंग्लिश में, भेड़िया हम कहते हैं उर्दू में, एक वुल्फ आया और वो उसको खा गया, ये उसकी कमीज। बाप को बहुत अफसोस हुआ, उसकी याद के अंदर गम के मारे आंखें भी उनकी चली गईं। नबियों को बहुत सी बातों का पता होता, लेकिन अल्लाह ने ये बात याकूब नबी से छुपा के रखी, उसको पता न लगने दिया, क्योंकि अल्लाह को कोई काम करना था। एक काफिला निकला, पानी ढूंढने ढूंढने देखा तो यहाँ एक कुआं है, अंदर झांका तो एक लड़का था। उन्होंने इसको निकाला। यूसुफ अलैहिस्सलाम बहुत खूबसूरत थे। ये लोग पकड़ के ले गए अपने जो उनका सरदार लीडर था। लीडर ने कहा, हाँ, वो जमाने के अंदर गुलाम बेचते थे कि इसकी कीमत बहुत आएगी। इजिप्ट में जाके, मिस्र में उसको बेच डाला। यूसुफ नबी उस वक्त जवान थे, 20 बरस की उम्र थी और इतना खूबसूरत थे कि खुदा ने आज तक और उसके पहले इतना खूबसूरत इंसान कभी नहीं पैदा किया था। इजिप्ट का जो प्राइम मिनिस्टर था, उसको अजीज मिस्र कहते हैं, उसने यूसुफ को खरीदा और फिर उसके ऊपर यूसुफ अलैहिस्सलाम के ऊपर उसको इतना ईमान और एतबार आया। मैं सारी स्टोरी बयान करूंगा, 1 घंटा निकल जाएगा। यूसुफ नबी इजिप्ट के प्राइम मिनिस्टर बने। मैंने स्टोरी कट कर डाली, मुझे जो कहना है वो और बात है। प्राइम मिनिस्टर बने, इन्होंने हुक्म किया कि अनाज को स्टोर करने के लिए बड़ी बड़ी कोठियां स्टोर बनाओ सारे इजिप्ट के अंदर। वो जमाने के अंदर इजिप्ट का राज युगांडा तक था। अनाज की बड़ी बड़ी स्टोर्स बनाए गए। उसमें जो अनाज आता था, 1/3 अनाज सेव करते थे। यूसुफ अलैहिस्सलाम को इस बात का पता था कि हर साल एक जैसा नहीं आता। 7 बरस तक अनाज इकट्ठा करते रहे और उसके बाद दुकाल पड़ा, फेमिन पड़ा। 7 बरस तक फेमिन पड़ा, लेकिन आप खुश थे क्योंकि इन्होंने अनाज को स्टोर कर रखा था। अल्लाह ताला ने फरमाया है ये स्टोरी बयान करके कि जो समझदार अकल वाले लोग हैं वो इस स्टोरी में से लेसन लेवें। क्या लेसन लोगे? लेसन ये है कि जब तुम्हारी आवक बहुत हो गए, खराब आने वाले वक्त के लिए सेविंग करो। ये लेसन है। मंदी शुरू हो चुकी है। बहुत से देशों के अंदर कीमतें गिर गई हैं। अरे अरब जैसे आदमियों ने अपने तेल की कीमत गिरा दी। नाइजीरिया ने $2 घटा दिए। जो तेल बढ़ रहा था, ऑयल की प्राइस बढ़ती जाती थी, आज हालत ये हो रही है कि वो अरबों ने अपने तेल की कीमत घटा डाली। अभी आप समझ सकते हो कि दुनिया के अंदर क्या हालत होगी। अभी और होएगी। जमाना बहुत खराब आता है।
اب میں آج آپ کو کہہ جاؤں، معلوم نہیں پھر کبھی آؤں کہ کبھی نہ آؤں۔ زندہ رہو۔ یہ 2 مہینے نومبر دسمبر اس برس کے اور 12 مہینے 1982 کے بہت خراب جائیں گے ہمارے لیے۔ میں دنیا کی ابھی بات نہیں کر رہا، دنیا کی چرچا کر کے ابھی میں گھر پہ آیا ہوں۔ ہمارے لیے آنے والے 12-14 مہینے بہت خراب ہیں۔ آپ نہیں کہہ سکو گے کہ ہم کو کسی نے چیتونی نہیں دی تھی۔ امام کا مشنری ہوں، میں آپ کو کہتا ہوں، یہ چیز آپ کو یاد رہے گی۔ ابھی کیا کرنا چاہیے؟ کیا کرنا چاہیے؟ مولا کے فرمان پڑھو اور اس پہ عمل کرو۔ پہلا فرمان یہ ہے کہ تمہارا ایمان مضبوط ہونا چاہیے، کہ جو تمہیں دکھوں کا سامنا کرنے کے لیے شکتی دے۔ آدمی کو جب دنیا کی مصیبت آتی ہے تو مغز پہ اثر کرتا ہے۔ جب مغز کے اوپر کوئی چیز کا اثر ہوتا ہے تو انسان نمالا ہو جاتا ہے، کمزور ہو جاتا ہے۔ کئی آدمیوں کو نروس بیماریاں ہو جاتی ہیں، نروس بیماریاں ہو جاتی ہیں۔ دار السلام کے اندر 1.5 مہینے پہلے جب یہ نیوز نکلی، بینک آف تنزانیہ نے نوٹس لگائی کہ کوئی باہر نہیں جا سکے اور باہر سے ٹکٹ بھی منگانی تو ہماری رضا چاہیے۔ ایک آدمی کو ایسی نروس ٹربل ہوئی کہ بیچارہ ہاسپٹل میں دوسرے دیش کے اندر پڑا ہے۔ جب انسان کے اوپر مصیبت آتی ہے تو آدمی کے نروس سسٹم کے اندر کھڑبڑاہٹ ہو جاتی ہے، بیلنس آف مائنڈ پھر جاتا ہے۔ اس کو ٹکانے کے لیے بڑے میں بڑی دوا ایمان ہے۔ مولانا حضرت امام صلی اللہ علیہ فرماتے ہیں، یہ فرمان کونگو کا ہے۔ کونگو والوں کے اوپر ایسی مصیبتیں 3 دفعہ پڑ چکی ہیں۔ 3 دفعہ وہ لوٹے گئے، بھاگ گئے، واپس آئے، پھر لوٹے گئے، بھاگ گئے، پھر واپس آئے۔ تو حضرت امام فرماتے ہیں، تم کو بہت تکلیفیں پڑی لیکن تم پھر ہرے بھرے ہو گئے ہو، اس لیے کہ تمہارا ایمان سلامت ہے۔ اگر تمہارا ایمان سلامت ہے، اگر تمہارا ایمان مضبوط ہے تو 100 دفعہ بھی کبھی گرو گے پھر بھی تم کھڑے ہو جاؤ گے۔ ایک آدمی جو طاقت والا ہوتا ہے وہ لڑائی کے اندر کبھی گر پڑتا پھر کھڑا ہو جاتا ہے، لیکن کبھی کمزور ہوگا، ایک تھپڑ پڑے گا، سویا تو سویا، پھر اٹھے گا نہیں۔ یہ ایمان ہے جو ہم کو طاقت دیتا ہے، یہ ایمان ہے جو ہم کو الہی مدد کراتا ہے۔ ایمان سے ہمارے دل کے اندر بھی شکتی رہتی ہے اور ایمان سے خدا کی مدد بھی ملتی ہے۔ اپنا ایمان بہت مضبوط رکھو۔ انہی 7 دنوں کے اندر جو مولانا حضرت امام نے، میں نے تو ادھر جا کے کینیڈا والوں کو کہا کہ حضرت امام نے ایسا لگتا تھا کہ 7 دن کا ستاڑا ڈالا ہے۔ 7 دن، صبح بھی آوے، شام کو بھی آوے، صبح بھی آوے، شام کو بھی آوے۔ صرف میں نے کہا ایک دفعہ نہیں آ سکے۔ مولانا حضرت امام فرمایا کہ تم لندن میں رہو کہ نیو یارک میں رہو، مطلب کہ کدھر بھی رہو، کوئی بھی دیش ہوئے، کوئی بھی ملک ہوئے، مگر تم اپنی باپ دادا کی پرنالیکا کو نہیں چھوڑنا، اپنے ایسٹرن کلچر کو نہیں بھولنا۔ جدے جدے شبدوں کے اندر ہر روز حضرت امام یہ فرمان کرتے تھے کہ تم اپنے باپ دادا کی پرنالیکا نہیں چھوڑنا، تم اپنے ایسٹرن کلچر کو نہیں چھوڑنا۔ ابھی باپ دادا کی پرنالیکا کیا ہے؟ بوڑھے بوڑھے تو ادھر کو بہت کم دکھتے ہیں، لیکن بوڑھے بوڑھوں کو پوچھو، آپ کو پتا تو ہوئے گا۔ 50 برس کے اوپر رائی صاحب جیسے آدمی بیٹھے ہوئے ہیں، اور بھی 2-4 دکھتے ہیں، ان کو پوچھو بھائی باپ دادا کی پرنالیکا کیا ہے؟ باپ دادا کی پرنالیکا یہ تھی کہ کٹمب مل کے رہتا تھا، کٹمب مل کے رہتا تھا۔ باپ ماں کی حشمت عزت ہوتی تھی، بوڑھے مات پتا کی چاکری کرتے تھے جوان بچے، صرف مات پتا ہی نہیں لیکن کاکا ماما بھی ان کی عزتیں ہوتی تھیں، اور وہ کبھی گرم ہو جاتے تھے، گالی نکال دیتے تھے تو بچے چپ چاپ سہن کر لیتے تھے، باپ کے سامنے بولتے نہیں تھے، ماما چاچا کے سامنے بھی بولتے نہیں تھے،
उनकी सेवा करते थे, चाकरी करते थे, उनका ध्यान रखते थे। माता पिता की जो सेवा है वो खुदा की इबादत है। हमारे बाप दादा की प्रणालिका के अंदर एक ये चीज है। दूसरी चीज क्या है कि हर रोज सुबह शाम बाप दादा जमात खाने जाते थे। जो कुछ भी होता था इस घर में आके कहते थे मौला को, या मौला ये तकलीफ पड़ी तू दूर कर। जो कुछ भी मुसीबत आई तो मुखी के सामने खड़े होके कह दिया एक सताड़ा डालता हूं, या मुझे मुश्किल आसान की तस्बीह मेरी कबूल करके मेरी मुश्किल दूर करो। ये बाप दादा की प्रणाली का ये थी कि हमारा सारा जीवन, हमारी सारी दुनिया, हमारी सारी लाइफ उसका सेंटर जमात खाना था। मतलब ये कि हमारी जिंदगी के अंदर हमारा धर्म छाया हुआ था। वडीलों का मान इज्जत थी, छोटों के ऊपर प्यार था, भाइयों भाइयों में, बहनों बहनों में मोहब्बत था, इत्तेफाक था। भाभी देवर के अंदर प्रेम मोहब्बत इत्तेफाक था। वो भाभी को माँ की तरह समझे और वो देवर को बेटे की तरह समझे। ये हमारी प्रणाली का है। ये प्रणाली का आप यूरोप, अमेरिका, कनाडा में नहीं मिलेगी। इसके लिए इमाम ने हमें कहा कि तुम लंदन में रहो या न्यूयॉर्क में रहो, मगर तुम अपने बाप दादा की प्रणाली का नहीं छोड़ना। दूसरे दिन कहता है तुम अपने ईस्टर्न कल्चर को नहीं भूलना। ये ईस्टर्न कल्चर है। वेस्टर्न कल्चर तो ये है कि 14 बरस की छोकरी अपनी सूटकेस बांध के माँ को कहती है मैं जाती हूँ। कहाँ जाती हूँ? मैं बॉयफ्रेंड के साथ जाती हूँ। ये ईस्टर्न कल्चर नहीं, ये वेस्टर्न कल्चर है। 14-15 बरस की छोकरे भाग जाती हैं घर से। आप कभी लंदन जाओ, अभी विंटर शुरू हुआ है। जिस दिन धूप निकलेगी उस दिन बूढ़े बुढ़ियां, कोई छोटा सा कुत्ता, कोई छोटी सी बिल्ली, ये अपने पेट जानवर लेके पार्क में बैठे होते हैं, धूप सेकते हैं, तड़का सेकते हैं। बेटा घर पे कोई नहीं, बेटी कोई नहीं, कुत्ते बिल्लियों के साथ रहते हैं, कुत्ते बिल्लियों से प्यार करते हैं। हमारा कल्चर ये है कि दादा अपने पोते पोतरियों के साथ, दोतरियों के साथ खेलते हैं। जवान बेटे काम पर जाते हैं, बुढ़े माँ बाप घर के ऊपर बैठते हैं या उनको नसीहत करते हैं या वो इबादत करते हैं या कोई और उनकी कुछ मदद करते हैं, और घर की फैमिली के छोटे छोटे बच्चों के साथ आड़ी वाड़ी के अंदर बैठे होते हैं, मजे का जीवन गुजारते हैं। और जब कोई बूढ़ा गुजर जाता है तो 100-200 आदमी सारी फैमिली के इकट्ठे हो जाते हैं। लंदन अमेरिका के अंदर ये बूढ़े गुजर जाते हैं, पता भी नहीं लगता। 2-3 दिन के बाद वो दूध वाला रिपोर्ट करता है पुलिस को कि 3 दिन से दूध बाहर पड़ा है, कोई ने उठाया नहीं। तो पुलिस आके दरवाजा तोड़ के देखती है तो बूढ़ा बूढ़ी मरे हुए हैं। बेटा किधर है, बेटी किधर है, कोई पता नहीं। ये जीवन हमारा जीवन नहीं। इसके लिए इमाम फरमाते हैं कि ईस्टर्न कल्चर को नहीं भूलना, तुम अपने बाप दादा की प्रणालिका को नहीं भूलना। हमारे अंदर जो कुटुंबिक प्रेम मोहब्बत है दीनदारों, वो हमारे धर्म का एक भाग है। हमारी फैमिली के अंदर जो मोहब्बत इत्तेफाक है वो हमारे धर्म का भाग है। इसके लिए मैंने आपको ये पाठ सुनाया, इसलिए सुनाया। जब दुनिया के ऊपर मुसीबत आएगी, लोगों का ईमान खराब हो जाएगा, हो कार मच जाएगी, खाना नहीं मिलेगा, माँ रोते रोते अपने बालक को छोड़ देगी कि शायद कोई ले जावे तो इसको खाना तो मिले। फिर कहते हैं कि बाप और बेटा लड़ेंगे, ऐसा लगेगा कि जैसे कयामत आ गई है। जिनान पढ़ो तो सही, जिनानों के अंदर क्या रखा है? जी विखड़ी वेड़ा माहे दिल ठोरना रहसे जी, विखड़ी वेड़ा माहे दिल ठोरना रहसे जी, समीरा जो लाख से। 2 दिन का प्रोग्राम इमाम जमान ने 25 और 26 का प्रोग्राम जो कराची का था वो कैंसिल किया और वो 2 दिन नैरोबी आए। 25 की रात को मौला उतरे, 26 को जमात खाने आके, उस वक्त जरा केनिया में गड़बड़ थी। एशियन लोगों के दिल जरा हचमचा उठे। मौला आके गवर्नमेंट
रोड का जो बड़ा जमात खाना अपना, माँ बाप ने फरमाया, मेरे रूहानी बच्चों, मैंने सुना तुम्हारे दिल बेचैन हो गए, तुम व्याधि में पड़ गए, इसके लिए मैं कराची का प्रोग्राम कमती करके काट के 2 दिन में तुम्हारे लिए आया हूँ। कोई फिक्र मत करो, तुम आराम से बैठो, अपना काम करो। हाथ मुबारक अपने सीने पे रख के माँ बाप जमात को कहते हैं, मैं तुम्हारी व्याधि करूंगा। अपने सीने मुबारक पे हजरत इमाम हाथ रख के फरमाते हैं, तुम फिक्र मत करो, डू नॉट वरी, डोंट गेट वरीड, आई विल वरी फॉर यू। मैं तुम्हारे लिए व्याधि करूंगा, तुम आराम से बैठो। माँ के घोड़े में जिस तरह सर रख के बच्चा सो जाता है, फिर उसको कोई चिंता नहीं होती, इमाम इस तरह से हमारे साथ सलूक करता है। अपने घोड़े में माँ बन के हमारा सिर रख के हमको कहता है, तुम फिक्र न करो, सो जाओ आराम से, मैं तुम्हारे लिए बैठा हूं। और फिर हजरत इमाम कहते हैं, तुम जानते हो कि मैं इसके काबिल हूं, आई एम कैपेबल, मैं तुम्हारी व्याधि मिटा डालूं, मैं तुम्हारे लिए व्याधि करूं, मैं उसके काबिल हूं, आई एम कैपेबल। जब युगांडा के अंदर तकलीफ आई तो माँ बाप ने अपनी इस प्रॉमिस को कर दिखाया ना। जो लोग नहीं निकल सके, रह गए बेचारे, उनके लिए एयर चार्टर करके नैरोबी से जाता था, इस्माइलियों को उठा लाओ। अरे जो लास्ट प्लेन था इस्माइली, पूरे लोड जितने नहीं थे, थोड़े थे, जगह बहुत सी खाली थी, अरे परकौम वालों को भी हम ले आए, हो जाओ। हजरत इमाम ने अपने उस 1964 के उस बोले हुए बोल को नैरोबी के जमात खाने के अंदर पूरा कर दिखाया। इधर मौलाना हजरत इमाम दिनों दुनिया का मालिक, बादशाह, अल्लाह का नूर हमारा मालिक है। इस जैसा आखिर दुनिया में और कोई नहीं, कोई नहीं। ये दुनिया उसने बनाई है, ये दुनिया पैदा हुई उसके कारण से पैदा हुई। इमाम सुल्तान मोहम्मद शाह फरमाया है कि तुमको पता है कि दुनिया को पैदा करने का कारण कौन है? मौला कहते हैं इमाम है। अगर इमाम धारे तो एक आंख की पलक में ये दुनिया रसाताड़ हो जाए। वो मौला हमारे पास बैठा है, हमारे दिलों में सदियारा है, सामी राजो राख से तेनू रे से। लेकिन हमारा ईमान हजर इमाम पे होना चाहिए। 71 के अंदर जब मकान चले गए, कड़ियागो के अंदर एक आदमी बदमाश ने, मैं बेवकूफ कहता हूं, बदमाश का मतलब पता है क्या है? जिसकी रिज़्क अच्छी ना होवे उसको बदमाश कहते हैं। मुआश यानी रोजी, और खराब रोजी खाने से विचार खराब होते हैं। उसने हजरत इमाम की फोटो निकाल के फेंक दी। मैंने ये बात सुनी लेकिन देखी नहीं थी। 1971 में मैं साहब के पास गया इधर की मामले के लिए। मौलाना हजरत इमाम फरमाया, बहुत से मेरे रूहानी बच्चे, उनको मेरे लिए अच्छे विचार नहीं। मैंने कहा खुदावंद ऐसी कोई बात नहीं, तेरे को पता है एक आदमी ने मेरी फोटो फेंक दी, अभी मैंने आंख से नहीं देखा था, खाली सुना था। मैंने कहा खुदावंद मुझे लगता है ये बात सच्ची नहीं। माँ बाप फरमाया नहीं नहीं तेरे को पता नहीं है, उसने मेरी फोटो फेंक दी। मैं चुप हो गया, और सचमुच फेंकी उसने। मगर मुझे बाद में उस बात की जब इन्वेस्टिगेशन की, इमाम तो झूठ कभी नहीं बोलता, लेकिन मैंने जब इमाम के पास कहा तो मैंने अपनी सच्चाई से कहा, क्योंकि मैंने देखा नहीं, खाली महज सुनी हुई बात थी। माँ बाप मेरे को जरा जोर से बोलते हैं, यू डोंट नो ही डिड इट। मैं चुप हो गया। ऐसे भी लोग हैं कि जो इमाम की फोटो फेंक देवे, लेकिन ऐसे नादान हमारे अंदर 1, 2, 4 होंगे तो होंगे, लेकिन दीनदारों ये कसौटी ईमान की होती है। हर वो रोज हलवा ही खाते रहोगे तो गुमड़े निकलेंगे।
किसी दिन करेले भी खाओ। सुख शांति मौज शौक खाना पीना ऐश आराम वीडियो सिनेमा पत्ता खेलना खाना पीना ये सब चीजों के अंदर जीवन निकल जाएगा? नहीं निकलेगा। ये चीजें थोड़ा टाइम रहेंगी, फिर इसका रिएक्शन क्या होएगा? व्याधियां, चिंता, बीमारी, बेइज्जती, हार्ट की ट्रबल, नर्वस खराब, ईमान भी खराब। हर हालत में अमीरी होवे गरीबी होवे तंदुरुस्ती होवे बीमारी होवे अपने ईमान की लेवल कायम रखो। ईमान अगर मजबूत होगा तो दुनिया की व्याधियां चिंता हमें दुखी नहीं कर सकेंगी। मौलाना हजरत इमाम फरमाया, मेरे रूहानी बच्चों, मैं दुआ करता हूं कि तुम कभी दुखी नहीं बनोगे। अलबत्ता तुम्हें दुख आएंगे लेकिन तुम दुखी नहीं बनोगे। दुख तो आएंगे, इंसान की जिंदगी दुखों से भरी हुई है। आप जो कभी आराम से सोचो तो दीनदारों, हमारे सारे जीवन की लिस्ट बनाओ तो 99 दुख हैं, 99 एक सुख है। एवरी 99 दुखों के पीछे एक सुख मिलता है। लेकिन आप उस सुख को इतना स्ट्रेच कर डालो, इतना उसको खींच डालो कि 99 दुख उसके नीचे कवर हो जाए और वो ईमान कर सकता है और कोई नहीं। ईमान जब इंसान का मजबूत होता है तो उसको दुनिया के दुख दुखी नहीं कर सकते। हजरत इमाम सुल्तान मोहम्मद शाह सल्लल्लाहु अलैहि ने कलाम इमाम मुबीन में यह फरमान लिखा हुआ है। सब पूना आए, पूना जब गाड़ी से सब नीचे उतरे तो दूर एक लीमड़े के झाड़ के नीचे एक ईरानी इस्माइली वो खड़ा था, हंस रहा था। हाथ बांध के मौला को उसने नमन किया, सलाम किया। साहब तो अंदर चले गए जमात खाने में, बैठा जमात खाना था। अंदर से जब साहब वापस आए तो साहब उसके नजदीक गए। उस ईरानी खालू इस्माइली को कोढ़ की बीमारी थी, लेप्रेसी थी। साहब उसके बहुत नजदीक नहीं गए, थोड़ी दूर खड़े रहे। क्यों? कंटेजियस बीमारी है। उसके हाथ की उंगलियां गल गई थी, जैसे एक लॉलीपॉप लेके जो बच्चे चूसते हैं, थोड़ी देर रखो तो वो गल के आधी रह जाती है। इस तरह से लेप्रेसी के अंदर पांव की हाथ की उंगलियां आस्ते आस्ते लिम्स जो हैं गलते रहते हैं, बर्फ की तरह गल जाते हैं। उसमें से पीप निकलती है, पस निकलता है, पानी निकलता है। और वो हंस रहा था, सारे बदन के ऊपर कोढ़ था। हजरत इमाम उसके नजदीक जब गया तो इतना खुश, इतना हंसे, ऐसा खुश था कि जैसे किसी छोटे बच्चे को उसका ब्यूटीफुल पसंद खिलौना मिल जाए। मौला उसको पूछते हैं, तू कैसा है? कहते खुदावंद बहुत अच्छा हूं। खोजा होता तो मुंह बनाता, हंसना तो ठीक, साहब को देख के रोने लगता। क्या हुआ? देखता नहीं है मैं मर गया हूं, मैंने क्या गुनाह किया, मेरे ऊपर ये जुल्म हुआ। मगर वो खोजा नहीं था, ईरानी इस्माइली था, हंस रहा था। शरीर की ये हालत है और हंस रहा है। और साहब पूछते हैं कैसा है? तो कहते खुदावंद बहुत अच्छा। उसने अपना दुख नहीं समझा, मौला के पास शिकायत नहीं की कि मैं दुखी हूं। लेप्रेसी के अंदर आखा बदन पीड़ा आता है। तब फरमाया, तुम्हें कोई दुख है? कहते कोई नहीं, मैं बहुत मजे में हूं। ये है ईमान। दुनिया का दुख क्या है? दुनिया का दुख क्या है दीनदारों? हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम करबला के अंदर कैंप लगा के बैठे हैं। मुहर्रम की 9वीं तारीख है, दूसरे दिन लड़ाई होने वाली है। रात को एक काफिला निकला। किसी ने 8 तारीख का जिक्र किया है, किसी ने 7 तारीख का जिक्र किया है, लेकिन 7, 8, 9 तारीखों में से कोई एक तारीख है। एक काफिला निकला। एक आदमी अपनी दुल्हन से ब्याह करके घर जा रहा था, मां और दुल्हन थी साथ। जब इधर पहुंचे, इतने बहुत आदमी देखे करबला के मैदान में। पूछा क्या है?
کہ امام حسین اور یزید کا لشکر آمنے سامنے پڑے ہیں. ماں کہتی ہے بیٹا یہی وہ وقت ہے کہ تیرے ایمان کی کسوٹی ہوئے. میں تجھے دودھ معاف نہیں کروں گی جب تک کہ تو امام کی جا کے مدد نہیں کرے. اپنی دلہن کے پاس آیا, ابھی تک گھر بھی نہیں پہنچے, نکاح کر کے راستے میں ہی ہے. دلہن کو کہتا ہے میرا امام اس وقت کافروں کے فندے کے اندر ہے, اور اس نے کی, اس کی بھی شاباش. وہ بھی کہتی ہے کہ جاؤ پہلے امام کی خدمت کرو. بیاہتا دلہن کو ابھی اس کو ملا بھی نہیں, گھر لے کے بھی نہیں گیا, اور ماں کو چھوڑ کے خدا حافظ کہہ کے امام کے حضور میں آیا, اور دوسرے دن لڑکے شہید ہو گیا. مرنا تو ہے دیندارو. ارے ایسی ایسی موت تو کسی کسی کی ہوتی کہ 1400 برس کے بعد اس آدمی کا نام حر تھا, مگر وہ حر ایک دوسرا, 3 حر تھے مولا کے لشکر میں. ایک وہ حر تھا کہ جو یزید کی پکش میں تھا, اور پھر امام حسین علیہ السلام کا باتیں اور ان کی اسپیچ سن کے ادھر لشکر کو چھوڑ کے امام کے لشکر میں آ گیا. اس کا نام بھی حر تھا, وہ حر ریاحی تھا. یہ آدمی تھا, اس کا نام بھی حر تھا. کسی کی موت پلنگ پہ ہوتی ہے, کسی کی موت گٹر میں ہوتی ہے, کوئی گولی کھا کے مر جاتا ہے, کوئی ہارٹ فیل سے مر جاتا ہے, کوئی امام کے نام کے اوپر قربان ہو جاتا ہے. دنیا میں مرنا تو ہے, لیکن اپنا ایمان مضبوط ہونا چاہیے. اگر ایمان مضبوط ہوگا دینداروں, تو دنیا کا کوئی دکھ آپ کو دکھی نہیں کر سکے گا, بلکہ بہت سے آنے والے دکھ یوں ہی چھن بن کر کے چلے جائیں گے. اپنا ایمان مضبوط رکھو. صبح شام ایمان کے مضبوط ہونے کی یہ اسکول ہے جماعت خانہ, کہ جہاں آپ کو صبح شام حاضری دینی چاہیے. صبح شام جماعت خانے آؤ, ادھر آ کے اپنا من کھولو, کونے میں بیٹھ کے جدھر بھی آپ کو بیٹھنا ہے بیٹھو. دعا پڑھنے سے 5-10 منٹ پہلے آؤ. گھر سے نکلو جماعت خانے کے لیے, صلوات پڑھتے پڑھتے آؤ. جماعت خانے کی پگتیاں چڑھو, صلوات پڑھتے پڑھتے چڑھو. ہائی زندہ قائم پایا کر کے اندر آؤ. مکھی تک پہنچو تو بھی صلوات پڑھتے رہو. دعا کراؤ, آمین کر کے اپنی جگہ پہ بیٹھ جاؤ. استغفر اللہ ربی واتوب علیہ کی 40 دانے کی ایک تسبیح نکالو. آخری تسبیح نکالنی آپ کی خوشی, 33 دانہ, 40 دانہ یا 100 دانے. استغفر اللہ ربی واتوب علیہ. ہم ڈگلے پگلے گنہگار ہیں, یا مولا ہم کو مجھے معاف کر دے. تو میرا پالنے والا ہے, میں تیرے پاس معافی مانگتا ہوں, توبہ کرتا ہوں کہ میں گناہوں سے دور رہوں گا. مولا کے پاس پھر ایک مشکل آسان کے لیے یا علی کے نام کی تسبیح نکالو. مولا کو کہو یا مولا دنیا کے اندر تو نے مجھے بہت کچھ دیا ہے, سب کچھ دیا ہے, میں تیرا شکر گزار ہوں. استغفار کرو, شکرانہ کرو. اس کے بعد پھر کوئی مصیبت ہے, کوئی تکلیف ہے, کوئی پرابلم ہے, کوئی کوئڑا ہے, مولا کو کہو یا مولا یہ معاملہ آ گیا ہے, میری بھول بھی ہوگی, تو غفور رحیم ہے, میرا گناہ معاف کر دے, یہ میری مصیبت دور کر دے, مجھے سمجھ دے کہ میں اچھا فیصلہ کر سکوں. رسول پاک فرمایا عبادت کے 2 پلرز ہیں, ایک گناہوں کی معافی مانگنا استغفار, اور دوسرا خدا تعالیٰ کا شکرانہ کرنا. شکر کرنے سے خدا تمہیں زیادہ دیتا ہے. اور پھر اپنی تکلیفیں مولا کے سامنے رکھو. ایک باپ ہوتا ہے, جب وہ باہر سے دکان سے آفس میں سے گھر آتا ہے, چھوٹے بچے, کوئی بچہ آتا ہے اپنا بوٹ لے کے, ابا میرا بوٹ پھٹ گیا ہے. اچھا. دوسرا آتا ہے پاپا میرے کو پینسل چاہیے. تیسرا آتا ہے پاپا پتلون نہیں ہے. کوئی آتا ہے یہ بولتا ہے پاپا سب کے لیے ہے. تو یہ ہمارا پاپا ہے, اب اس کے پاس سب کچھ مانگو. باپ بھی ہے, ماں بھی ہے. ماں زیادہ ہے, باپ کمتی ہے.
باپ ہے زیادہ مگر باپ پنا اس نے کمتی رکھا ہے. میرا مطلب کہنے کا یہ ہے وہ باپ ہی باپ ہے لیکن ماں پنا اس نے زیادہ رکھا ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں یہ بات فرمائی ہے کہ میں نے اپنے خود کے اوپر اپنی رحمت لازم کر رکھی ہے. اس کے لیے میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ ماں پنا زیادہ ہے اس میں. کئی گناہ تو ایسے ہیں دینداروں کہ وہ آنکھ مچولی کر کے منہ پھرا لیتا ہے, دیکھتا ہی نہیں, یعنی ہمارے گناہوں کو گناہ لیکھتا ہی نہیں. ایسی تو کتنی ہم بھولیں کر دیتے ہیں کہ وہ لیکھتا ہی نہیں. لیکن جب ہم اچھی طرح سے بڑے بڑے گناہ کرتے ہیں اس کی بات مانتے ہی نہیں, 2-5 دفعہ بات بولے, ماں بولے, پھر بھی نہیں مارے, تو پھر باپ کیا کرتا ہے, اٹھ کے اس کو ایک تماچا رکھتا ہے. تو یہ مولا بھی ایسا ہی ہے, فرمان کرتا ہے, واضح سنواتا ہے. مشنری اس کی طرف جاتے ہیں واضح کرنے کے لیے, ہدایت ملتی ہے, پھر بھی نہیں سنتے. پہلے تو چھوڑتا رہتا ہے, ابھی سدھر جائے گا, یہ سدھر جائے گا. حالانکہ اس کو سب پتا ہے کہ سدھرنے والا نہیں, لیکن وہ اپنی حجت پوری کرتا ہے, پھر مارتا ہے ایک تماچا. تب اس کو یاد آتا, ہاں واہ ویلا مچاتا ہے, اللہ میں نے کیا گناہ کیا, مجھے یہ تکلیف دی. تو کیا تو نے گناہ نہیں کیا تو خدا نے تیرے اوپر ظلم کیا, تو سچا اور خدا جھوٹا؟ خدا کبھی جھوٹا نہیں, خدا کبھی ظالم نہیں, وہ کبھی بھی انیائے نہیں کرے گا. وہ تو رحمت کا دریا ہے, وہ تو رحمت ہی رحمت کرتا رہتا ہے. لیکن ہم جب بھی اس کی رحمت سے بہت زیادہ بے درکاری کرتے ہیں, اب اس کا فرمان نہیں مانتے, تو پھر دینداروں وہ ہمیں پیٹتا ہے. یہ یاد رکھو کہ مولا کی پٹاس یعنی اس کی مار ہم کو نہ پڑے. چھوٹے موٹے گناہ ہوتے ہیں, معاف کر دو. ایک دوسرے کا کچھ بھی بدی برائی, کچھ گناہ ہے, سہن کر لو. کسی نے گالی نکال دی, سہن کر لو. کسی نے اپمان کر دیا, سہن کر لو. سہن کرنے سے بندگی بڑھے گی, سہن کرنے سے نورانی شکتی بڑھے گی, سہن کرنے سے آتمک شکتی بڑھے گی, ایمان بڑھے گا. دنیا کے اندر نم کس کر کے نمرتا کے ساتھ چلو, مغروری مت کرو. کسی بھی طریقے کی مغروری اچھی نہیں. خدا مغرور آدمی کی گردن سب سے پہلے نیچے جھکا دیتا ہے. ایسے کئی داخلے ہماری نظر کے سامنے ہیں. مغرور کی گردن نیچے زمین پہ لگا دیتا ہے. میں آپ کو ایک چھوٹی سی بات سناؤں مزے کی کہ کس طرح مغرور آدمی کی گردن جھکتی ہے. حضرت امام جب امام بنے تو ایک کورونیشن دارالسلام کے اندر سیریمنی ہوئی, اس کے بعد نیروبی کے اندر ہوئی, اس کے بعد تیسری کورونیشن کی سیریمنی کمپالا میں ہوئی. کمپالا کے اندر جب اس سیریمنی کی ڈکلیریشن ہوئی تو وہاں مسلم ایسوسی ایشن ہے اس وقت تھی, اس کے اندر پنجابی لوگ زیادہ تھے, سنی پنجابی. انہوں نے نکی کیا کہ نامدار آغا خان آتے ہیں, ان کے باپ داداؤں نے, پرنس علی خان نے اور سلطان محمد شاہ نے اسلام کی بڑی مدد کی ہے, بڑی بڑی مسجدیں بنائی ہیں. کیبولی موسک مولانا سلطان محمد شاہ کے پیسے سے کھڑی ہوئی ہے. تو ان کو ایڈریس دیا جائے, ہار چورا پہنایا جائے, مانگ پتر دیا جائے. ابھی مسلم ایسوسی ایشن کا جو پریزیڈنٹ تھا وہ ایک اسناشری بھائی تھا. پاس ہوا کیونکہ میجورٹی پنجابی مسلمانوں کی تھی, اس کا کچھ چلا نہیں. جب یہ پاس ہوا تو یہ آیا کہ بھئی ان کو ہار کون پہناوے, کہ ہمارا چیئرمین. تو کہتے دیکھو یہ جو ماجی چیئرمین ہے نا, اس نے بہت لمبا ٹائم تک سیوا کی ہے, یہ چانس اس کو دینا چاہیے. ماجی چیئرمین ایک پنجابی مسلمان تھا. اس نے کہا کہ بھئی میں تو ابھی بوڑھا ہو گیا اور میں تو ماجی چیئرمین ہوں, ہونا چاہیے چیئرمین جو گادی کے اوپر جو کرسی پہ بیٹھا ہے اس کو. اس نے بہت کوشش کی ایوائڈ کرنے کی, مگر ایوائڈ ہوا نہ اور نکی ہوا کہ یہ چیئرمین صاحب کو ہار پہناوے اور یہ کٹر اسناشری اپنی قوم کو ہیٹ کرے. ابھی یہ گھبرایا, ادھر پاس ہوا, اور یہ ایسا وقت ہے کہ راجینامہ بھی نہیں دے سکتا. جب یہ گھر جا کے اس نے یہ بات نکالی تو گھر کے اندر تو ہو گیا,
قوم والوں نے بولا ہاں تو جا کے اس کو پاؤں پڑے گا, نہیں تیرے کو نمن کرنا پڑے گا. ہاں نمن نہیں کرا. اچھا اس نے سب کو کہہ دیا میں تو اس کو ہار پہنا کے میں چلا آؤں گا, میں بالکل نمن نہیں کروں گا. دیندارو جب ان کا وارہ آیا تو یہ اس ناشری مسلم ایسوسی ایشن کا چیئرمین پھولوں کا ہار لے کے ایسا چلا آتا ہے. اوپر چڑھا, جب یہ اوپر چڑھا چھیلی پگتھی کے اوپر اس کو ٹھوکر لگی تو سر کدھر گیا صاحب کے بوٹ کے اوپر. نمن تو چھوڑ دو, بوٹ کے اوپر اس طرح سے پڑ گیا لمبے ہاتھ. صاحب جلدی سے کرسی سے نیچے جھک کے اس کو اٹھایا. آر یو آل رائٹ؟ اس کو پسینہ آ گیا. پھولوں کا ہار ڈالا, نمن نہیں کیا, پاؤں پڑ گیا. کسی کی مغروری کام نہیں آتی. کوئی بھی طرح کی پیسے کی, علم کی, خوبصورتی کی, سطح کی کوئی بھی مغروری مت کرو, کسی بھی طرح کی. دیندارو یہ دروازہ مولا کا جو گھر ہے, نمن کرو, عاجزی کرو, ادھر اپنی تکلیفیں بیان کرو, مولا کو یاد کر کے اس سے مدد مانگو, اپنے گناہوں کی معافی مانگو, اس کی رحمت مانگو, اپنے لیے بھی مانگو, دوسرے کے لیے بھی مانگو. انشاءاللہ آپ کی سب تکلیفیں مولا دور کر دے گا. سکھی آباد رہو. مولا آپ کی نیک امیدیں پوری کرے. مولا حقیقتی سمجھ دے وے, اپنی معرفت دے وے. مولا آپ کے کتب قبیلوں جملے جماعت کے اندر ویکتیگت کے اندر بھی صلاح محبت اتفاق دے وے. مولانا حاضر امام فرمان بردار مومن بناوے, دسمن سکرید میں پورا کرے, دین و دنیا میں سکھی آباد کرے, ہر مشکل آفت بلا دور کرے, مصیبتیں دفع دور کرے, اپنی پناہ چھتر چھایا میں رکھے. مولانا حاضر امام آپ کو دین و دنیا کے اندر اپنی پناہ میں, اپنی چھتر چھایا میں رکھے اور اپنا زہر باطن دیدار نصیب کرے. ہے جی تو مورے من وسے تریبھور سامی گنان اکھر شدھ پائی یا مانک موتی لال جواہر چن چن کنک لگائی. On the subject of spiritualism and the human health. جب انسان جوان ہوتا ہے تو اس کی مستی میں رہتا ہے. جوانی ایک بے ہوشی ہے. اس وقت اس کو آئندہ آنے والی چیزوں کا کچھ بھی خیال نہیں ہوتا. جس طرح شراب کی مستی ہے ایسا جوانی کی مستی ہے. اور وہ مستی ٹوٹتی ہے جب انسان کو بوڑھاپا آتا ہے, کمزوری آ گئی, کھاؤں کھاؤں کرتا ہے, نیند آتی نہیں, چلتے چلتے تھک جاتا ہے, کھانا چاہتا ہے مگر کھا نہیں سکتا, زیادہ کھا لیتا ہے تو بیمار ہوتا ہے. وہ تمام چیزیں جو جوانی کی تھی اس طرح اڑ گئی کہ جیسے پیٹرول ہوا میں اڑ جاتا ہے. اگر آدمی کو خدا تعالیٰ نے جو عقل دی ہوئی ہے اس کا وہ یوز کرے اور جوانی کے اندر اگر وہ خوش نصیب ہے اور مذہب کے اندر جو آ جاوے
تو بہت سی چیزیں اس کو پتہ لگتی ہیں. بڑھاپے کی جتنی بیماریاں ہیں، میں اپنی اس وقت 80 برس کی عمر میں ہوں، اور میری زندگی کے جتنے بھی وہم نکلے اس میں سے کوئی چیزیں میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں. بڑھاپے کی جتنی کمزوریاں اور بیماریاں ہیں، ایکچولی وہ جوانی میں کی ہوئی غلطیوں کی وجہ سے آتی ہے، اور خاص طور پہ 40 اور 50 برس کی عمر میں وہ ظاہر ہوتی ہیں. 12-14 سال کی عمر سے جیب جو ہے نا وہ بگڑ جاتی ہے. تیکھا، مرچ، مسالہ، خوب نمک، کھٹی چیزیں کھاتا جاوے، ادھر سے پسینہ نکلے، ادھر سے پسینہ نکلے اور کھاتا جاوے. اچھا بچوں کھا لے تو پھر کیا ہوتا ہے؟ مرچے مسالہ کھانے والے آدمی کی سب سے پہلے چیز جو بگڑتی ہے تو اس کے آنتڑے بگڑتے ہیں. محمد رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک حدیث ہے، القبض ام الامراض. جو قبض ہے، قبض یعنی کانسٹیپیشن، نبی فرماتے ہیں کہ کانسٹیپیشن جو ہے وہ تمام بیماریوں کی ماں ہے. یہ جو بوائلر خدا تعالیٰ نے ہمارے ساتھ رکھا ہے، ہمارا سب سے بڑا دشمن ہے تو وہ پیٹ ہے. اور پیٹ کو آنگن کے اندر جس طرح سے آدمی ناچتے ہیں، اس طرح سے نچانے والی ہماری جیبھ ہے، سواد. تو پیٹ خراب ہو جاتا ہے. کئی آدمیوں کی عادت ہے جلدی جلدی کھاتے ہیں. کم از کم ایک لقمہ منہ میں ڈالو، 40-50 دفعہ اس کو ضرور چباؤ، اور اگر نہیں چباؤ گے تو پیٹ چبائے گا. تو پھر جیبھ کا کام، دانتوں کا کام پیٹ کے اوپر آ پڑا، پیٹ بگڑ گیا، قبض ہو جائے گی، پیٹ کی بیماریاں ہو جائیں گی، پیٹ کا السر ہو جائے گا، ہضم شکتی خراب ہو جائے گی، بہت سی چیزیں کھا نہیں سکے گا. اور تندرستی کے لیے یہ پہلا اصول ہے کہ آپ آہستہ آہستہ چبا چبا کے کھاؤ. بڑھاپا بری چیز نہیں، لیکن اگر حمد جوانی میں دھیان رکھا ہوئے تو بڑھاپا آسان ہو جاتا ہے. بڑھاپے کے دکھ جو ہیں ان کی شروعات جوانی میں لگتی ہے. کھانے پینے کا دھیان کرو. میں جماعت خانوں میں کہیں بھی جاؤں ناندی کے پاس پہ ضرور جاتا ہوں، ناندی لینے کے لیے نہیں، یہ دیکھنے کے لیے کہ یہاں کی جماعت کے اندر کھانے پینے کی کیا عادت ہے. اور مجھے پتہ لگتا ہے کہ اس جماعت کے اندر کیا کیا بیماریاں ہونی چاہیے. ناندی کے پاٹ کے اوپر سے پتہ لگتا ہے. گھی، تیل، مسالہ، تلی ہوئی چیزیں، تیکھی چیزیں، یہ بیماری کے گھر ہیں. کتنے فرمان کیے امام سلطان محمد شاہ تار نے. مجھے یاد ہے، آپ میں سے جو افریقہ کے لوگ ہیں جن کی عمر 50 کے اوپر ہے ان کو یاد ہوگا، 1945 میں امام نے ایک تالیکہ بھیجا. اس کے اندر کھانے پینے کی چیزیں تھیں اور حکم کیا کہ ایوری فرائیڈے 7 ایئرز تک، 7 برس وہ فرمان پڑھا جائے، تالیکہ پڑھا جائے. اور ہر فرائیڈے کو وہ تالیکہ پڑھا جاتا تھا کہ جس کے اندر امام نے فرمایا صبح کچی پپائی کھاؤ اور دوپہر کے بعد کھانے کے بعد پکی ہوئی پپائی کھاؤ، دودھ اور چھاچھ پیو، گاجر کا رس پیو، گاجر کھاؤ، ویک میں ایک دفعہ بکرے کی کلیجی بوائل کر کے کھاؤ، بھاجی بکالا فروٹ کھاؤ. گوشت کے لیے منع کیا، ویک میں ایک آدھ دفعہ مچھی کھایا کرو. یہ سارا فرمان جماعت کو 7 برس تک، یعنی 350 دفعہ زیادہ وہ فرمان پڑھا گیا.
بہت سے لوگوں نے عمل کیا، فائدہ اٹھایا۔ میرا ایک دوست تھا دارالسلام کے اندر، بہرا تھا، مالدار شخص تھے، کریم جی فیملی کا آدمی تھا۔ ایک دفعہ کچھ بیٹھے تھے اور ایسی باتیں نکلی تو مجھے کہنے لگا کہ آپ کے جماعت خانے میں یہ ایک فرمان پڑھا جاتا ہے، کیا میں وہ لے سکتا ہوں؟ میں بولا ہاں کیوں نہیں، اس پر تو کھانے پینے کی چیزیں، اس کو جو کھانے پینے کی چیزیں تھی وہ اس کو میں نے لکھ دی۔ 1 برس کے بعد مجھے کہتا ہے کہ میرے بدن کی تمام بیماریاں چلی گئی، کیونکہ جو کھانا پینا ہے وہ ہمارے بدن کا فیول ہے۔ آپ نئی گاڑی لو اور ریگولر آپ نے اس میں گیسولین ڈالا تو وہ جلدی بگڑ جائے، لیکن آپ جو اعلیٰ قسم کا یعنی کہ 97 ڈگری کا جو گیسولین ہے وہ ڈالو تو گاڑی اچھی رہے گی۔ ایسا ہی ہمارا بدن ہے۔ ہمارے گینانوں کے اندر بھی کھانے پینے کے بہت سے اشارے ہیں۔ یہ رسم کرنے کے ماں باپ کہتے ہیں کہ مد یعنی شراب اور ماس یعنی گوشت نہ کھاؤ۔ 11 سال کی عمر میں پھر حسن کبیر دین نے اننت اکھاڑا لکھنا شروع کیا، جو کہ اس کے پہلے لکھنا شروع کیا لیکن کمپلیٹ کیا۔ گرو حسن کبیر دین 111 برس کی زندگی پائی، 111 ایئر، 100 برس تک پھر حسن کبیر دین نے کبھی گوشت نہیں کھایا، گوشت نہیں کھاتے تھے۔ میں نے بھی آج 15 سال ہوئے گوشت چھوڑ دیا اور مجھے اس سے بہت فائدے ہوئے۔ ادھر بہت سے ڈاکٹرز بیٹھے ہوئے ہیں، ان لوگوں کو پوچھو، حالانکہ وہ خود گوشت کھاتے ہیں مگر وہ یہ جانتے ہیں کہ ریڈ میٹ کے اندر کولیسٹرول بہت ہوتی ہے، اور کولیسٹرول آج بہت بیماریوں کا کارن ہے۔ میں اپنی پرسنل چیزیں زیادہ نہیں بولتا، لیکن یہ ایک ایسا یعنی موقع ہے کہ میں آپ کو کچھ کہوں۔ 2 برس پہلے کبھی میں فاسٹ چلوں تو مجھ کو سانس چڑھتا تھا، تو میں بیٹھ گیا۔ میں نے سوچا یہ حالت تو ٹھیک نہیں، 78 ایئرس کی عمر میں مجھے ایسا بنے۔ میں نے کیا کیا، گھی تیل اسٹاپ، نمک بند، بس یہ 2 چیزیں چھوڑ دی آج تک، ابھی تک بھی۔ شیرین بھائی کو میں نے ریکویسٹ کی کہ کبھی میرے کھانے کا کچھ بندوبست کرو تو اس میں نمک نہیں چاہیے۔ کیا ہوا دینداروں، 1.5 برس لگا، 34 پاؤنڈ گھٹ گیا۔ سب کچھ کھاتا ہوں، پیٹ بھر کے کھاتا ہوں، تیل گھی تیل نہیں چاہیے، نمک نہیں چاہیے۔ آہستہ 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 میرا وزن گھٹنے لگا، بس اور میرے بدن کے اندر پھرتی آ گئی، انرجی آ گئی۔ ہمارے کھانے پینے کی چیزیں بدلنی چاہیے۔ اور مجھے افسوس ہے کہ ہم کو لگ بھگ 20-25 برس ہوئے افریقہ چھوڑ کے کینیڈا آئے، اور کینیڈا آ کے بھی وہی چیوڑا، وہی گلیا، وہی پائے، وہی بریانیاں۔ ٹھیک ہے بھائی، 2-1 مہینے میں 1 دفعہ جیب کے لیے کھا لو تھوڑا سا، لیکن ان چیزوں کو چھوڑو۔ سمپل فوڈ کھاؤ، بوائل کر کے کھاؤ، برائل کر کے کھاؤ، سیک کے کھاؤ، اور بہت سی بیماریاں یہ صرف چینج کرنے سے مٹ جائیں گی۔ بڑھاپا جو ہے وہ اس چیز کا نام ہے کہ بدن کی انرجی گھٹ گئی، وہ نام بڑھاپا۔ اور انرجی گھٹ جانے سے بہت سی چیزیں جو فنکشن کر رہی ہیں وہ فنکشن کرنا گھٹ گئی، اس پہ یا چھوڑ دیا۔ پیروں کے گنان میں ہے 72 کوٹھا 9 دروازہ۔ ابھی 9 دروازے تو سمجھے، 2 آنکھیں، 2 کان، 2 ناک کے نقصورے، اور 2 ہماری ایویکویشن کے جگہ، اور ایک زبان۔ 9 دروازے تو سمجھے، 72 کوٹھے کیا؟ کوٹھا کہتے ہیں اسٹور کو،
اور یہاں پیروں کا اشارہ کوٹھے کی طرف، گلینڈز ہیں 72 گلینڈز ہیں. میں نے ابھی تک کسی بھی میڈیکل بک میں یا سائنس کی بک میں نہیں پڑھا کہ 72 گلینڈز ہیں، لیکن ہیں. ابو علی سینا ایک بہت بڑے مشہور ڈاکٹر ہوئے، اس کو فادر آف میڈیسن کہتے ہیں. اس کے پاس ایک آدمی آیا، جب اس کی ٹرن آئی اس کے پاس گیا، حکیم کے پاس. ابو علی سینا نبض دیکھی، کیا بات ہے؟ کہتا پیٹ بہت دکھتا ہے. کیا کھایا تھا؟ روٹی کھائی تھی. کیسی روٹی تھی؟ کہ تھوڑی جل گئی تھی تو بھی میں کھا گیا. نوکر کو کہا سرما لاؤ. سرما اس کو بولا آنکھوں میں سرما ڈال. وہ کہتا ہے حکیم شیخ پیٹ دکھتا ہے تم آنکھوں میں سرما ڈالتے ہو. کہتا ہے اس لیے کہ تو نے دیکھا کہ یہ جلی ہوئی ہے پھر بھی کھائی تو تیری آنکھیں خراب ہیں. تو اس کی سزا ملنی چاہیے. تو میں آپ کو یہ عرض کرتا تھا، یہ تھوڑی چھوٹی چھوٹی میں نے آپ کو باتیں سنائی ہیں، ابھی میں ان کو اکٹھا کرتا ہوں. جو ہو گیا وہ ہو گیا. اس وقت یہاں تھوڑے سے جوانوں کو نکال کے، جو سینئر جن کو عام طور پہ یہاں اوور 60 مانا جاتا ہے، وہ اور سب، میں کچھ باتیں اپنی زندگی کے ایکسپیریمنٹ میں سے نکال کے کہتا ہوں. رسول اللہ کو پھر یاد کرتا ہوں. رسول اللہ کی ایک حدیث ہے کہ اگر تیرے کو 3 روٹیوں کھانے کی توفیق ہے، بھوک لگی ہے، تو نبی فرمایا 2 کھاؤ، 1 روٹی چھوڑ دو. پیٹ بھر کے کبھی مت کھاؤ. اور نبی فرمایا کہ کھاتے کھاتے کھانے سے پہلے تھوڑا پانی پی لو، لیکن کھاتے کھاتے پانی نہ پیو. کیونکہ جب ہم کھانا کھاتے ہیں امیڈیٹلی برین آرڈر کرتا ہے لیور کو، تو جو لیور ہے وہ اپروپریٹ ایسڈ بوائلز وغیرہ نکال کے پیدا کر کے اسٹمک کو بھیجتا ہے تاکہ وہ ہضم ہو سکے. اور اندر خدا نے ایسا سسٹم رکھا ہوا ہے کہ اگر آپ گوشت کھاؤ تو گوشت کے لیے ہضم کرنے کا ایسڈ جدا ہے، اور آپ اگر کوئی ویجیٹیبل کھاؤ تو ویجیٹیبل کے لیے دوسری قسم کا ایسڈ ہے، تو وہ ایسڈ بھی وہ بنا کے بھیجے گا. اس کے لیے بزرگوں کا کہنا ایسا ہے کہ بہت ویرائٹیز ایٹ اے ٹائم مت کھاؤ. گوشت کھانا ہے صرف گوشت کھا لو، مگر کبھی کبھی کھاؤ. یہ سسٹم بھی بزرگوں نے، خاص طور پہ آیوروید والوں نے اور اسلامک طب والوں نے کہا ہے کہ ویجیٹیبل اور گوشت مکس کر کے مت کھاؤ. لیکن ہمارے گھروں کے اندر گوشت والی دال بھی پکتی ہے، گوشت بھاجی پکانے کے ساتھ بھی پکتی ہے. اور یہ میڈیکل سائنس کے حساب سے اسلامک طب اور آیوروید ان کا کہنا ہے ایسا نہیں. ایک دن نکی کرو، مہینے میں 2 مہینے میں 1 دفعہ آج گوشت کھانا ہے تو بھنا ہوا، سیکا ہوا، بوائل کیا ہوا گوشت کھاؤ، لیکن اس کے ساتھ پیاز ڈالنا یعنی ڈونگری، ادرک ڈالنا، لہسن ڈالنا، نمک مت ڈالنا. چلو چھوڑ، بہت تھوڑا سا نمک ڈال دو، مرچ مسالہ نہیں چاہیے، کالی مرچ ڈالو، اور وہ گوشت کھاؤ. روٹی کے ساتھ کھاؤ یا چاول کے ساتھ. روٹی اور چاول بھی مکس مت کرو. میں جوانوں کی بات نہیں کرتا، ان کو تو پتھر دے گا تو وہ بھی ہضم ہو جائے گا، لیکن جو 60 برس کے 50 برس کے اوپر ہیں وہ کبھی یہ عمل کریں گے، انہیں بہت فائدہ ہوگا. تو نبی فرمایا پیٹ بھر کے کبھی مت کھاؤ. بہت سے لوگ موزے پہنتے ہیں، اکتوبر میں پہنتے ہیں، مارچ میں نکالتے ہیں.
مجھے یاد ہے بعض دفعہ آدمی خصوصی بوڑھے شخص جو ہیں وہ لیزی ہو جاتے ہیں، اور لیزی اس لیے ہوتے ہیں کہ بدن کے اندر سے انرجی نکل گئی. میں دارالسلام کی بات کرتا ہوں. ایک 75 برس کا آدمی میرے بازو میں آ کے بیٹھا، میں اس دن لیٹ تھا، پیچھے بیٹھا تھا. اب جو آ کے بیٹھا تو ایسا لگے کہ کوئی چوہا مر جاوے، چوہا سمجھتے ہیں اندر، ایسی بات آوے. مجھے اچھا نہ لگے، میں زیادہ دیر بیٹھ نہیں سکا. ذرا فاصلہ کیا تو بات کم ہو گئی. دعا ختم ہوئی، میں نے بوڑھے کو بولا ذرا باپا باہر چو تو مجھے تھوڑا کم آئے. اس کو باہر لے گیا اور اس کا میں نے موزہ کہا، موزہ نکال، اور اس کو میں نے کہا سونگو. اس نے خود نے ناک ایسی کر لی. میں بولا اے باپا جماعت خانے کے اندر آتے ہو یہ موزے پہنتے، یہ ٹھیک نہیں. اور موزے ہمارے بوٹ میں بھی جاتے ہیں. باڈی کو جو کپڑے لگتے ہیں باڈی کے ساتھ، جیسے کہ موزے ہیں، فلانا وغیرہ چڈی ہے، اس کو ہر روز چینج کرنا چاہیے، ہر روز دھونا چاہیے، ایوری ڈے. اور ویسے بھی ہمارے جو کپڑے ہیں شارٹس پاجامہ وغیرہ ہے وہ بھی 2 یا 3 دن سے زیادہ نہیں پہننے چاہیے. کلینلینس جو ہے نا وہ خود ایک روحانی چیز ہے. کلینلینس آف فزیکل باڈی، کلینلینس آف تھاٹس، اور کلینلینس آف ہمارا جیو اسپرٹ. یہ تو بیسک پرنسپل ہے مذہب کے. ایک گاؤں میں گیا واز کرنے کے لیے. چاند رات آئی، کوئی 70-72 برس کا ایک یعنی ٹائٹل ہولڈر چھاتا دینے کے لیے بیٹھے تھے. میں اس کے پاس گیا، ہاتھ رکھا تھا پاٹ کے اوپر. میری نظر پہنچی 5 انچ لمبے ناخن کالے کالے. میں نے ہاتھ جوڑے ہوئے تھے، پیسے بھی دے دیے تھے. میں اٹھ کے چلا گیا، چھاتا نہیں لیا، دوسری لائن میں گیا. یہ مجھے دیکھتے رہے. جماعت خانہ کی کریا پوری ہو گئی، باہر ملے. مجھے بولا کہ آ کے کرو تھی یہ خراب لگے. دیکھو تو یہ ناخن پانی میں یعنی کہ چھانٹے کے پانی میں ڈالتے ہو اور اسے ہم کو چھانٹا دیتے ہو. پہلے ناخن تو صاف کرو. یہ میل اس میں جاتی ہے پانی میں. اس زمانے کے اندر نیاز ڈالتے تھے. ہمیں کتنی چیزیں سیکھنے کی ہیں مذہب کی نظر سے. خیال کے اندر اچھی طرح سے جانے کے لیے، فائدہ اٹھانے کے لیے ہمیں اچھی تندرستی کی بہت ضرورت ہے. اور اس کے لیے میں ایک اور چیز یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہر آدمی کو، عورت کے مرد، کم از کم آدھا پونا گھنٹہ کوئی بھی اچھی کتاب پڑھنی چاہیے. اپنی عادت بناؤ. ہر آدمی کو، عورت مرد سب کو. اور چھوٹی عمر سے اپنے بچوں کو یہ عادت ڈالو کہ دے مسٹ ریڈ سم تھنگ. اس زمانے کے اندر ان کو وہ کہانیاں اور سٹوریز بیان کرو، لیکن جو عمر بڑھتی جائے تو ہم اس کے اوپر پڑھتے رہے. پڑھائی سے، اسٹڈی کرنے سے، ریڈنگ کرنے سے کنسنٹریشن ہوتی ہے. اور یہ کنسنٹریشن صبح بیت الخیال میں